बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मुझे सूरा अल-मुल्क का ओवरव्यू, एक ख़ुलासा बयान करना है। सूरा अल-मुल्क कुरान हकीम की 67 नंबर सूरत है। इसकी 30 आयात हैं, 2 रुकू हैं, इसके 7 पैराए हैं। और ये बताता चलूँ कि कुरान हकीम के कुल मुनफरद अल्फाज की तादाद 18,088 है। सूरा मुल्क के कुल अल्फाज की तादाद बाशमूल हरफ अतफ वाओ के 362 है। और सूरा मुल्क में जो एक ही बार अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं उनकी तादाद 46 है। इसका नाम इसकी पहली ही याद से माखूज है, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, यानी बरकत वाली है, ब्लेस्ड है और हमेशा दवाम रखती है, सबात रखती है वो हस्ती अल्लाह ताला की ज़ात जिसके हाथ में बादशाहत है पूरी कायनात की। और यकीनन अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो हर चीज़ पे कादर है, मुक़तदिर है। ये सूरा मक्की है और इसका नुज़ूल रसालत मआब का जो मक्का का क़याम था उसके इब्तदाई दौर में हुआ। इससे पहले जो सूरा है सूरा तहरीम है, जो कि मदनी सूरा है। सूरा तहरीम में जो मौज़ूआत थे वो ख़ुसूसन ख़वातीन के हवाले से अल्लाह ताला की हदूद को कैसे मद्देनज़र रख सकते हैं, और फिर अज़वाज मुतहरात के ज़रिए दुनिया भर की ख़वातीन को ये तनबीह की गई थी कि उनको आखिरत के जो मनाज़िल हैं और जो रूहानी ज़िंदगी है उसको इस दुनिया की ख्वाहिशात पे तरजीह देनी चाहिए। और साथ ही ये बताया गया था कि इंसानी शख्सियत जो है उसका दारोमदार उसके अमाल की बुनियाद पे है, ना इस बुनियाद पे कि उसका तअल्लुक़ किसी बड़ी शख्सियत के साथ हो। लेकिन सूरा मुल्क जो है नाज़रीन, इसमें इस्लाम की तालीमात पाई जाती हैं, इसमें खुदा की वहदानियत का जिक्र है, फितरत की हिनाबंदी पाई जाती है, फ़िक्र और तदब्बर को दावत दी गई है, और साथ ही जहन्नम के मनाज़र बयान किए गए हैं ताकि इंसानी तफक्कर और तदब्बर जो है वो कायनात पे गौर करे और उसकी रैशनैलिटी को समझे। नाज़रीन, जितनी भी मक्की सूरा हैं उनका एक मौजू बड़ा कामन है जिसमें कि तौहीद, रसालत और माआद का जिक्र है, यानी क़यामत का जिक्र है, और इंज़ार पाया जाता है और तदब्बर और तफक्कर के अरमानात पाए जाते हैं। दूसरा, इस सूरा में इंज़ार की कैफियत पाई जाती है और ख़बरदारी पाई जाती है। जहन्नम के सीन बयान किए गए हैं ताकि उस मौका से सबक हासिल करते हुए इंसान अपने अमाल को बेहतर करें। और इसमें रसूलों के मुकज़्ज़बीन का जिक्र है, आखिरत के अज़ाब का जिक्र है, और साथ ही अनफ्स व आफ़ाक़ के दलाइल भी दिए गए हैं, और खुदाई नेमतों का जिक्र पाया जाता है। और तदब्बर इंसानी से एक मकालमा है जो कि आखिरी रुकू में है, और इसी तरह आखिरी रुकू में आफाकी नेमतों का तज़किरा भी है और सवालात भी हैं। नाज़रीन, सूरा अल-मुल्क का कलीदी या अमूदी ख्याल ये है कि तख्लीक़े कायनात का सबब क्या है और मकसद क्या है, और साथ ही मादा और हयात की तख्लीक़ का मकसद बयान किया गया है कि किस तरह इंसान मुश्किलात में अपने अमाल को बेहतर से बेहतर अंजाम दे सकता है। ये अनुमान इससे पहले सूरा इसरा की आयत नंबर 7 में और सूरा काफ की आयत नंबर 7 में भी ज़ेर बहस आ चुका है। लेकिन सूरा अल-मुल्क में ये तख्लीक के साथ साथ मादा और हयात की तख्लीक को एक साथ जिक्र करके आमाले हसना के साथ जोड़ा गया है ताकि वो हयात आखिरत के तसव्वुर को अपने शऊर में लाए और अपने अमाले साले को बेहतर से बेहतर कर सके। नाज़रीन, सूरा अल-मुल्क के 7 पैराए हैं। इसका पहला पैरा जो है आयत नंबर 1 से आयत नंबर 4 तक है। इसमें तौहीद और मकसद हयात का जिक्र पाया जाता है और कहा जाता है तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, कि अल्लाह ताला की ज़ात जो है ब्लेस्ड है, उसको हमेशा दवाम और सबात हासिल है, क्योंकि उसके हाथ में, याद कहते हैं हाथ को, कि अल्लाह ताला की हाथ में ही सारी कायनात की बादशाहत है। और उसकी वजह यह है कि अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो कादर है हर चीज़ पे, और हर चीज़ को उसने एक ख़ास पैमाने से मापा हुआ है। नाज़रीन, सूरा अल-मुल्क के बारे में रसालत मआब ने कहा कि कुरान हकीम में 30 आयात वाली एक सूरा है जो कि इंसान की आखिरत में सिफारिश करेगी हत्ता कि वो जन्नत में दाखिल हो जाए। अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता, और अल्लाह ताला की ज़ात वो है जिसने के मौत और ज़िंदगी को पैदा किया, किस मकसद के लिए? ले यब्लुवाकुम, ताकि आपको आज़माया जा सके, अय्युकुम अहसनु अमला, कि ताकि आप अपने आमाल में, अपने अफ़वाल में कितने अच्छे हैं। वाहुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर, कि अल्लाह ताला की ज़ात मुतलक गालिब है और अल्लाह ताला की ज़ात मग़फ़िरत करने वाली है। नाज़रीन, फिर कुरान हकीम कहता है कि अल्लाह ताला की ज़ात वो है कि जिसने 7 आसमान पैदा किए तय बर तय,
یعنی ما ترا فی خلق الرحمن من تفاوت، اور آپ ان میں کوئی ڈفرنس نہیں دیکھیں گے، کوئی کانفلکٹ نہیں دیکھیں گے، کوئی عدم مطابقت نہیں دیکھیں گے. آپ اپنی نظر جتنی بھی دوڑائیں گے آپ کو ہر جگہ ایک سمٹری نظر آئے گی، ایک ہارمنی نظر آئے گی. ثم ارجع البصر کرتین، جتنی بھی نظر آپ دوڑا کے دیکھیں گے آپ کی نظر تھک ہار کے واپس آ جائے گی. تو کرتین جو ہے یہ تسنیہ ہے جس کا مطلب تقریر اور تکثیر ہے، بیسیکلی بار بار ایک فعل کو کرنا. اس میں تسنیہ کے سیغے میں 2 دفعہ، یعنی آپ دوبارہ اپنی نظر دوڑائیں. ناظرین جو پیراگراف نمبر 2 ہے، آیت نمبر 5 سے آیت نمبر 11 تک ہے، اس میں منکرین حق کا انجام ہے. وَلَقَدْ زَيَّنَا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ، ہم نے قریبی آسمان کو چراغوں کے ساتھ مزین کر دیا ہوا ہے، اور پھر ہم نے شیاطین کے لیے ایسے آلات بنا دیے ہوئے ہیں جو ان کو بھگاتے ہیں، اور ان کے لیے ہم نے عذاب سعیر یعنی بھڑکتی ہوئی آگ کا عذاب بنایا ہے. تو ناظرین جو ستاروں کا ذکر ہے یہاں پہ عام طور پہ قرآن حکیم میں 3 طریقے سے ستاروں کا ذکر پایا جاتا ہے. ایک آسمانوں کی زینت کے حوالے سے، دوسرا شیطانوں کا جو بھاگ دوڑ ہے یعنی ان کی جو گرفت ہے اس کے حوالے سے، اور پھر جو سمندر اور زمین ہے یا بر و بحر ہیں ان میں راستوں کی رہنمائی کے لیے. ناظرین پھر قرآن حکیم کہتا ہے کہ لیکن جو لوگ کفر کرتے ہیں ان کے لیے ہم نے عذاب جہنم بنایا ہے، اور یقیناً وہ بہت بری جگہ ہے. اور پھر ایک جہنم کا سین ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ جب ایسے کافرین یعنی ایسے کفر کرنے والے یا حقیقت کا انکار کرنے والے جب ان کو دوزخ میں ڈالا جائے گا اور وہ غصے سے بھڑک رہا ہوگا، اور جب بھی کوئی گروپ اس میں داخل کیا جائے گا وہاں پہ داروغہ ان سے پوچھیں گے کہ آیا آپ کے پاس کوئی رسول یا کوئی آپ کو ڈرانے والا، آپ کو خبردار کرنے والا کوئی نہیں آیا تھا؟ تو وہ کہیں گے کہ یقیناً ہمارے پاس آیا تھا، لیکن ہم نے ان کو جھٹلایا اور ہم نے ان کو کہا کہ آپ پہ کسی چیز کا کوئی نزول نہیں آیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور بلکہ آپ تو بہت بڑے دلال میں ہیں، بہت بڑی غفلت میں ہیں. وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي صَحَابِ السَّعِيرِ، وہ کہیں گے کہ کاش ہم نے غور سے سنا ہوتا اور عقل سے کام لیتے تو یقیناً آج ہم پہ یہ گرفت نہ ہوتی. تو فَاعْتَرَفُوا بِذَنبِهِمْ، تو گویا انہوں نے اپنے ظلموں کا، اپنے گناہوں کا انہوں نے اعتراف کر لیا، اور یقیناً وہ اس آگ کے حقدار ہوئے. ناظرین جو تیسرا پیراگراف جو ہے آیت نمبر 12 سے آیت نمبر 14 تک ہے، اس میں حسرت مکذبین حق ہے. جو مکذبین حق تھے ان کی حسرت پائی جاتی ہے، اور بتایا جاتا ہے کہ وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے آگے خشوع و خضوع سے پیش آتے ہیں اور جو چیزیں ان کو نظر نہیں آتی ان پہ تدبر اور تفکر کا استعمال کرتے ہیں، عقل کا استعمال کرتے ہیں، تو یقیناً اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے ان کو پروٹیکٹ کرے گی اور ان کے لیے بہت بڑا اجر ہوگا. تو ناظرین جو خشوع ہے یعنی جو بالغائبے کا لفظ بڑا قابل غور ہے. غائبہ کا مطلب بھی ہوتا ہے کہ ایسی چیز جو آپ کو فزیکلی نظر نہیں آتی، یعنی وہ آپ کی بصارت کی رینج میں نہیں ہے لیکن وہ آپ کی بصیرت سے باہر نہیں ہے. تو یعنی ایسی چیز جو آپ کو نظر نہ آئے، آپ آنکھوں سے دیکھیں لیکن نظر نہ آئے، لیکن جب آپ اس کو دماغ کی آنکھ سے دیکھیں تو وہ نظر آئے، اس کو کہتے ہیں غائبہ. تو لہٰذا غائبہ کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ صرف یہاں تک رہنا کہ کوئی چیز نظر نہ آئے، نہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ کی بصارت میں بے شک نہ ہو لیکن آپ کی بصیرت میں ہو، آپ کا دماغ اس کے بارے میں اندازے لگا سکے. یقیناً اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ انسانوں کے دل و دماغ سے بخوبی واقف ہے. انہ علیم بذات الصدور، کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ بریک سے بریک بات بھی ہمارے سینوں کے ساتھ جو چمٹی ہوئی ہے ان سے واقف ہے. الا یعلم من خلق وہو اللطیف الخبیر، کہ کیا جس نے آپ کو پیدا کیا ہو وہ آپ کے بارے میں جان نہیں سکتا؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کا خالق ہو اور آپ کے بارے میں جانے نہ؟ لطیف کہتے ہیں جب مائکروسکوپیکلی آپ چیزوں کو جان سکیں، یعنی بریک بینی سے جان سکیں، اور خبیر ہے جب آپ کس چیز کے بارے میں خبر رکھیں. 4 نمبر پیراگراف جو ہے وہ آیت نمبر 15 سے 18 تک ہے. اس میں عطائے الہی یعنی امن و آشتی کا تذکرہ ہے، اور کہا جاتا ہے کہ جعلکم الارض ذلولا، ذلولا کہتے ہیں ایسی اونٹنی کو جو انتہائی فرمانبرداری کے ساتھ جھک جائے. فامشوا فی مناکبہا، اور پھر آپ اس کے راستوں میں چلتے ہیں. وہ کلو من رزقہ والنشور، اور پھر آپ ان میں رزق کھاتے ہیں، اور یقیناً آپ نے آفٹر آل یعنی آخر میں اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف لوٹنا ہے. تو ناظرین اس میں مناقب جو ہے وہ منقب کی جمع ہے، اور اس کا مطلب ہوتا ہے راستے اور اطراف. اور پھر قرآن حکیم بڑا تدبر کی بات بیان کرتا ہے کہ کیا یہ لوگوں کو کبھی یہ خیال نہیں آتا کہ اگر آسمان سے کوئی زلزلہ یا کوئی آفاقی آفت آ جائے تو زمین ان کو کبھی جگہ نہیں دے گی، اور یا پھر ان پہ پتھروں کی بارش ہو جائے،
حاسب کہتے ہیں ایسی ہوا جس میں کنکریں اور مٹی پائی جائے اور شدید اور تند قسم کی آندھی ہو، اس کو حاسب کہتے ہیں۔ ام امنت من فی السماء، اور کیا تم اس سے بھی نہ ڈر ہو، ان یرسل علیکم حاسب، کہ اگر تم پر آسمان سے پتھر برسائے، یعنی آسمان تم پہ پتھر برسائے، فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرٌ، تو پھر تم یقیناً جان لو گے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کیسی خبردار کرنے والی ہے، کیسی ڈرانے والی ہے۔ اور پھر ساتھ ہی تاریخی شہادتوں کا حوالہ پایا جاتا ہے، وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ، اور پھر وہ قومیں یعنی جو ماضی میں تباہ ہو گئی تھیں، جنہوں نے حق کو جھٹلایا تھا، ان کا ریفرنس ہے کہ پھر وہ لوگ جنہوں نے یعنی حق کو جھٹلایا جو ان سے پہلے گزرے ہیں، سو میری ناپسندیدگی کا انجام ان پہ کیسا ہوا۔ 5 نمبر پیراگراف آیت نمبر 19 سے آیت نمبر 22 تک ہے، اس میں عطاء الہی اور رزق اور ہدایت کے حوالے سے بات کی گئی ہے، اور کہا جاتا ہے کہ اپنی کائنات پہ غور کرو، ان پرندوں پہ غور کرو کہ جب وہ اڑان لیتے ہیں تو کبھی اپنے پروں کو پھیلاتے ہیں اور کبھی سکیڑتے ہیں، تو کبھی آپ نے غور کیا کہ وہ کون ہے جو ان کو تھامتا ہے؟ یعنی ان کو کوئی نہیں تھام سکتا سوائے اللہ تعالیٰ کی ذات کے، جو کہ رحمان ہے، رحیم ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات یقیناً ہر چیز کو دیکھتی ہے۔ اور پھر قرآن حکیم کہتا ہے کہ آیا آپ کے پاس کون سا ایسا لشکر ہو سکتا ہے جو اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں آپ کی ہیلپ کر سکتا ہے؟ لیکن اس کے باوجود جو کافر ہیں، جو حق کا انکار کرتے ہیں، اور پھر قرآن حکیم کہتا ہے کہ دیکھیں اگر آپ تدبر اور تفکر کریں کہ آپ کو رزق کہاں سے ملتا ہے، کیا اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ آپ کو کوئی رزق دے سکتا ہے؟ لیکن اس کے باوجود بہت زیادہ سرکشی میں ہے۔ لجو کہتے ہیں جب آپ کسی بات پہ اڑ جانا، ضد کے ساتھ اڑ جانا، تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ذات نے یہاں پہ انسانوں کے تفکر کو بیسیکلی دعوت دی ہے، تدبر پہ دعوت دی ہے کہ وہ غور کریں آپ۔ ناظرین، پھر آیت نمبر 22 پہ بڑا خوبصورت سوال قرآن حکیم پوچھتا ہے کہ کیا ایسا بندہ جس کی چال میں ٹیڑھا پن ہو، اور ایسا بندہ جس کی چال میں توازن ہو، تناسب ہو، کیا وہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ کیا وہ اس بندے کے برابر ہو سکتا ہے جو کہ توازن اور تناسب سے صراط مستقیم پہ چلے؟ یعنی یہ پھر انسان کا جو دماغ ہے اس کو یہاں پہ آیتیں پکارا ہے کہ آپ غور کریں، تدبر کریں، فکر کریں۔ ناظرین، جو چھٹا پیراگراف ہے وہ آیت نمبر 23 سے آیت نمبر 27 تک ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کی نعمتیں، نامائے الہی اور یوم قیامہ کا ذکر پایا جاتا ہے، اور اس میں ابلاغ پایا جاتا ہے۔ رسالت مآب کو یہ ترغیب دی جاتی ہے کہ وہ لوگوں کو ابلاغ کر کے، ان کے ساتھ کنورسیشن کر کے ان کو یہ بتائیں، قُلْ هُوَ الَّذِي أَنشَأَكُمْ، کہ ان کو بتائیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات وہ ہے جس نے آپ کو پیدا کیا ہے، ریز کیا ہے، وَجَعَلَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ، اور اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ کو سماعت دی، پھر آپ کو بصارت دی یعنی آنکھیں دی، اور پھر آپ کو دل دیا، لیکن اس کے باوجود آپ بہت کم شکر ادا کرتے ہیں۔ قلبہ اور آفدہ، قرآن حکیم نے 2 ہی الفاظ استعمال کیے ہیں دل کے لیے۔ جو قلب کا مطلب ہوتا ہے جو زیادہ سوز و ساز کے ساتھ ہو، اور اس کا تعلق زیادہ جذبات کے ساتھ ہوتا ہے، انسانی مائنڈ کے ساتھ بھی ہوتا ہے لیکن اس میں جذبات غالب آتے ہیں۔ آفدہ ہے وہ اس میں ذہن کی طرف زیادہ اشارہ ہے، یعنی جہاں پہ معقولات ہوں گے۔ پھر قرآن حکیم کہتا ہے کہ رسالت مآب کو کہا جاتا ہے کہ آپ ان لوگوں کو بتائیں کہ دیکھو اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ کو اٹھانے کے بعد، پیدا کرنے کے بعد آپ کو زیادہ بنایا ہے، اور زمین پہ آپ کو یعنی آپ کی تکثیر کی ہے، آپ میں اضافہ کیا ہے، اور پھر الٹیمیٹلی آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف ہی جانا ہے۔ اور پھر کفار کہتے تھے کہ وہ وعدہ کب ہوگا، یعنی یوم قیامت کی طرف اشارہ ہے، وَيَقُولُونَ مَتَىٰ هَٰذَا الْوَعْدُ، کہ وہ وعدہ کب ہوگا، ان کنتم صادقین، یعنی وہ ایک سوال کرتے تھے کفار اکثر رسالت مآب سے، کہ وہ پوچھتے تھے کہ کب ہوگی وہ قیامت، کب ہوگا وہ وعدہ ہمارا پورا، اگر آپ سچے ہیں۔ تو ایسے ہی سوالات کفار اکثر کیا کرتے تھے، اور قرآن حکیم میں بے شمار جگہ پہ ان کا ذکر ہے۔ رسالت مآب کو کہا جاتا ہے کہ ان کو سمجھائیں، قُلْ إِنَّمَا الْعِلْمُ عِندَ اللَّهِ وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ، کہ ان کے سمجھائیں کہ اس کا علم صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے پاس ہے، اور میں صرف واضح طور پہ بڑا کھلا خبردار کرنے والا ہوں۔ فَلَمَّا رَأَوْا، کہ جب وہ ایسے لوگ، ایسے کافر جب قیامت کے دن یہ مناظر دیکھیں گے کہ جب جہنم کی آگ ان کی طرف پہنچ رہی ہوگی، اور ان کو کہا جائے گا یہ وہی جہنم ہے جس کے بارے میں آپ پکارا کرتے تھے۔ اس میں راؤ کا اشارہ جو ہے وہ قیامت کی طرف ہے، اور تدعونا یا تدعونا ایک ہی معنی رکھتے ہیں۔ تو ناظرین، جو 7واں پیراگراف ہے آیت نمبر 28 سے 30 تک ہے، اس میں اقرار توحید ہے اور تردید شرک ہے۔
रसालत मआब को कहा जाता है कि वो लोगों को समझाएं कि आपने कभी गौर किया कि अगर अल्लाह ताला की ज़ात मुझे और मेरे साथियों को तबाह कर दे या हम पे रहम कर ले, तो यानी हमारी वसादत से, हमारी सलाहियतों से ये बहुत बार है कि अल्लाह ताला की ज़ात हम पे रहम खाए या हम मुझे और मेरे साथियों को भी हलाक कर दे, तो हमारा कोई कंट्रोल नहीं है। तो आप बताएं कि आप तो अल्लाह ताला की ज़ात के मुनकर हो, हक़ के मुनकर हो, तो आपको जब अज़ाब अलीम आएगा तो आप उसको कैसे बचेंगे उनसे? यानी गोया कि उनके तदब्बर को ये दावत दी गई है कि आप गौर करें, आप अपने थिंकिंग प्रोसेस को मूव करें। रसालत मआब को कहा जाता है कि इनसे कहें कि हम अल्लाह ताला की ज़ात पे ईमान रखते हैं और अल्लाह ताला की ज़ात पे ही तवक्कुल रखते हैं, और यकीनन जो लोग ऐसा नहीं करते, इसके अक्स में होते हैं, तो उनको पता चल जाएगा कि वो कितनी बड़ी वाज़ेह डिस्ट्रैक्शन में हैं, वो कितनी बड़ी ज़लालत में हैं। फिर आखिरी आयत है कुरान हकीम की, जिसमें कुरान हकीम कहता है कि गौर करो, अगर आपका वो पानी जो आप पीते हैं ये ज़मीन के बहुत नीचे चले जाए या आपको इसकी अवेलेबिलिटी ना हो सके किसी बुनियाद पे, तो आप क्या करेंगे? फ़मन यातिकुम बिमाइन माइन, तो ये जो साफ़ सुथरा पानी है जो आप पीते भी हैं और अपने इस्तेमाल में लाते हैं, कौन उसको आपको मुयस्सर करेगा? तो नाज़रीन, बुनियादी तौर पे सूरा अल मुल्क का जो आखिरी 2 पैराग्राफ में इंसानी तफक्कर, तदब्बर और इंसानी माइंड को ये स्टिमुलेट किया गया है कि वो इंसानी नेमतों पे गौर करें, कायनात की आफाकी नेमतों पे गौर करें, और वो देखें कि ज़िंदगी के अंदर क्या खूबसूरती पाई जाती है, क्या सिमेट्री पाई जाती है, क्या तनासब और तवाज़ुन पाया जाता है। और वही तवाज़ुन और तनासब उनको ये दावत देता है कि वो अपने माइंड पे, अपने जिस्म और अपने दिमाग और आपके जितने आज़ा पाए जाते हैं उनके अंदर भी हार्मनी पे गौर करें, तो यकीनन आपको, आपका जो दिमाग है वो एक बात का नतीजा निकालेगा कि इस कायनात को बनाने वाली यकीनन एक कुव्वत है जो कि जिसको अल्लाह ताला की, जिसको ज़ात बारी ताला कहा जाता है। और यही एक दावत है जो मैं समझता हूँ कि इस सूरा में यानी तौहीद, रसालत और मुआद की है, यानी क़यामत के हवाले से और इंतज़ार पाया जाता है। तो नाज़रीन, सूरा अल मुल्क अपनी 30 आयात के साथ, 7 पैराओं के साथ, 2 रुकू के साथ और 362 अल्फाज के साथ हमें दावत देती है कि हम सूरा अल मुल्क के बुनियादी मुआनों पे गौर करें, सरफ और नाप पे गौर करें, इसके मतलब को समझें और इसके अंदर जो लेसन पाए जाते हैं, जो तदब्बर और तफक्कर पाया जाता है, उसका इतलाक़ अपनी ज़िंदगियों पे भी करें। बहुत शुक्रिया।